ناظرین آج ہم آپ کو ایک ایسے جرائم پیشے کے بارے میں بتائیں گے جو خود کو حساس اداروں کا آفیسر ظاہر کر کے سادہ لوگوں کو فراڈ اور دھوکہ کے ذریعے لوٹتا ہے۔ یہ ملزم ابھی روپوش ہے، اس کا نام پولیس کے رجسٹر نمبر 10 میں درج ہے، اس لیے اس کو 10 نمبری کا نام دیا گیا ہے۔ 15 اپریل 2023، ایک شہری نے پولیس کو درخواست دی کہ وہ غریب شخص ہے اور بائکیا پر مزدوری کرتا ہے۔ اس نے I-10-4 سے ایک سواری بٹھائی جس کو جی پی او جو کا پارا لے گیا۔ اس شخص نے اپنا نام میجر صاحب بتایا اور بتایا کہ وہ ایک حساس ادارے میں کام کرتا ہے۔ اس شخص نے مجھے جی پی او کے سامنے کھڑا کیا اور خود چلا گیا کہ میں اپنے ایک دوست سے مل کر آتا ہوں۔ کچھ دیر بعد واپس آیا اور مجھ سے میرے موٹر سائیکل کی چابی مانگی کہ میں کچھ سامان لے کر آتا ہوں۔ میں نے انکار کیا تو اس نے کہا، کیا تمہیں نہیں معلوم کہ میں ایک حساس ادارے کا افسر ہوں؟ مجھ سے چابی لی اور چلا گیا۔ کافی دیر انتظار کرنے کے بعد واپس نہ آیا اور اب اس کا نمبر بھی مسلسل بن جا رہا ہے۔ ناظرین، پولیس نے شہری کی درخواست پر مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا۔ موبائل فون کے ریکارڈ، لوکیشن اور جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے پولیس ملزم کو ٹریس کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ ملزم کا نام محمد یاسین ولد عبدالعلیم، جو کہ لاچی محسن خیل، تحصیل لاچی، ضلع کوہاٹ کا رہنے والا ہے۔ سی آر او سے ریکارڈ چیک کرنے پر معلوم ہوا کہ یہ تھانہ پارہ کے ایک اور فراڈ کے مقدمہ میں بھی ملوث ہے۔ ناظرین، تفتیشی افسر نے عدالت سے ملزم کے وارنٹ گرفتاری حاصل کیے اور ملزم کی گرفتاری کے لیے مختلف جگہوں پر مختلف اوقات میں ریڈ کیے، لیکن ملزم گرفتار نہ ہو سکا اور روپوش ہو گیا۔ عدالت نے ملزم کے خلاف اشتہارات جاری کر دیے۔ تاہم ملزم ابھی تک روپوش ہے اور اسلام آباد پولیس کو مطلوب ہے۔ ملزم کی جائیداد کے حوالے سے تفصیلات حاصل کی جا رہی ہیں۔ اگر ملزم روپوش رہا اور اپنی گرفتاری سے گریزہ رہا تو اس کی جائیداد قبضہ میں لے لی جائے گی، اور اگر کسی شخص نے غیر قانونی طریقے سے اس کی جائیداد خریدنے یا بیچنے کی کوشش کی تو اس کے خلاف بھی قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ناظرین، آپ سب سے گزارش ہے کہ اسکرین پر نظر آنے والے ملزم، ہو سکتا ہے ملزم نے اپنی شناختی حلیہ تبدیل کر لیا ہو، کے متعلق کوئی بھی معلومات ہوں تو آپ اسلام آباد پولیس کو پکار 15 ICT-15 ایپلیکیشن یا دیے گئے ای میل ایڈریس کے ذریعے اطلاع دیں۔ اطلاع دہندہ کا نام صیغہ راز میں رکھا جائے گا۔ یاد رکھیے، ایسے ملزمان کو پناہ دینا بھی قانوناً جرم ہے۔ آئیے ہم سب مل کر ایسے جرائم پیشہ عناصر کو قانون کے کٹہرے میں لائیں جو ہمارے معاشرے کے لیے ایک ناسور ہیں، کیونکہ پولیس ہی عوام ہیں، عوام ہی پولیس۔ آج کے پروگرام سے اپنی میزبان رابع خرم کو دیجیے اجازت۔